बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इमरानियात इंटरमीडिएट पार्ट 2 की एक और वीडियो के साथ मैं हूं नुज़रत मलिक। आज की ये वीडियो सोशल इश्यूज़ एंड कॉन्फ्लिक्ट्स के बारे में है कि माशरती मसाइल क्या होते हैं, और आज की ये जो वीडियो है इसमें हम डिस्कस करेंगे कि कोई चीज़ कैसे माशरती मसला बन जाती है। तो दुनिया के जो तमाम ममालिक हैं, मुख्तलिफ़ ममालिक में हर किस्म के माशरती मसाइल हैं, और फ़र्क क्या होता है कि नोयत का फ़र्क होता है, माहियत का फ़र्क होता है। यानी हम किसी चीज़ को मसला समझते हैं, दूसरे ममालिक वाले किसी और चीज़ को मसला समझते हैं। जिस तरह बेरोज़गारी पाकिस्तान का मसला है, इसी तरह सेहत के कहीं मसाइल होंगे, वो वहाँ अव्वलीन दर्जा हासिल करेंगे। तो दुनिया का कोई भी मुल्क या कोई भी मुआशरा ऐसा नहीं है जिसमें मुआशरती मसाइल ना हों। हाँ, ये हो सकता है कि किसी मुल्क में मुआशरती मसाइल जो हैं वो बहुत ज़्यादा हों और कहीं कम हों। तरक्की पजीर ममालिक जो होते हैं या पसमानदा ममालिक जो हैं, जहाँ मेयार ज़िंदगी जो है कम है, तो उन लोगों के मसाइल ज़ाहिर है ज़्यादा होते हैं। उनको अच्छी खुराक नहीं मिलती, अच्छी रिहाइश नहीं है, ज़रूरियात ज़िंदगी गुजारने के लिए उन्हें बहुत ज़्यादा तगदो करनी पड़ती है। तो ये मैं कहूँगी कि जो गरीब ममालिक हैं उनके मसाइल भी बहुत ज़्यादा हैं। उनके पास सरमाए की कमी है, रिसोर्सेज़ की कमी है। जब माशरती निज़ाम में तवाज़ुन और नज़्म व ज़ब्त बिगड़ जाता है तो हम कहते हैं कि ये तो मुआशरा जो है मसाइल से दो चार हो गया है। तो अगर बदनज़मी हो जाए, अचानक भी ये मसले जो हैं वो पैदा हो जाते हैं। मैंने पहले भी मुख्तलिफ़ वीडियोज़ में ज़िक्र किया था। आप स्टूडेंट्स हैं, आपको नहीं पता, लेकिन अब देखें कैसे ये इस कोरोना ने हमारी माशरती ज़िंदगी को मुतासिर किया। पाकिस्तान में कभी आपने सुना था कि इस तरह शादियां हो रही हैं कि बस मस्जिद में निकाह किया और रुखसती कर ली। इतने दिनों के फंक्शन होते थे, शादी ब्याह पे लोग इकट्ठे होते थे, लेकिन शादी हाल बंद हैं। आप तो स्टूडेंट हैं, मैंने अपनी ज़िंदगी में ऐसा कभी नहीं देखा कि इतना ज़्यादा लोगों ने एहतियात की हो। लोग अपने घरों में महफूज बैठे हों और उन्होंने अपने बहन भाइयों से और रिश्तेदारों से इतना लंबा अरसा दूरी इख्तियार की हो। तो कोई भी मसला बन सकता है, और हर मुआशरे में उसके हल की तरफ भी तवज्जो दी जाती है। मिसाली या बेहतरीन मुआशरा तो वो होता है जिसमें किसी किस्म की बदनज़मी या बेतरतीबी ना पाई जाए। यानी तमाम मुआशरती इदारों में हम आहंगी हो, इदारे जो हैं वो अच्छे तरीके से काम करें, तसलसल के साथ काम करें, और उनमें एक रब्त हो, और तब वो मुआशरा जो है वो बहुत अच्छा है। लेकिन ये तो सिर्फ़ कहने की बात है। दुनिया में कोई भी ऐसा मुआशरा नहीं है कि जिसमें ऐसी ख़ुसूसियात पाई जाएँ। हर मुआशरे के कुछ मसाइल हो सकते हैं, और आए दिन ये नए नए मसाइल जो हैं वो जन्म लेते रहते हैं। तो आपको समझाना ये था कि जब लोगों की एक बहुत बड़ी तादाद किसी मसले से दो चार हो तो हम कहते हैं कि ये माशरती मसला है। हो सकता है आप कहें कि मुझे ये मसला है या हमारे ख़ानदान को ये मसला है। वो सिर्फ़ महदूद पैमाने पर कुछ मसाइल होते हैं, उनको हम माशरती मसला नहीं कहेंगे। जो माशरती मसला होता है, ये इससे बड़ी आबादी मुतासिर होती है, तब हम कहते हैं कि ये मुआशरे का मसला है। अगर चंद लोग मुतासिर हों किसी इशू से तो हम उसको मुआशरती मसला नहीं कहेंगे। उससे इनफरादी तौर पर तो कह सकते हैं कि ये मसला हो रहा है। इस वक्त पाकिस्तान समेत दुनिया भर में बहुत सारे ऐसे हालात और वाक़यात हैं जिनका सामना करना पड़ रहा है। बारिशें हो जाएं तो उससे करंट लगने से लोग मर जाते हैं, पानी घरों में आ जाता है, नुकसान हो जाता है, बिल्डिंग्स गिर जाती हैं, कच्चे मकानों की छतें गिर जाती हैं, और मुख्तलिफ़ किस्म के जो हैं वो इश्यूज़ आते रहते हैं। देखा जाए, अब आप देखें कि कौन से मसाइल जो हैं वो
ہمیں زیادہ متاثر کرتے ہیں۔ اس میں جو جرائم ہیں اس کی کچھ مثالیں ہیں، اور غربت جو ہے، اسی طرح زیادتی کے کیسز جو ہو جاتے ہیں، اور وائلنس کے جو کیسز ہیں، جنگ ہے، اسی طرح نسلی امتیاز کہہ لیں، یہ دنیا میں جس طرح لوگ متاثر ہوتے ہیں ان کی میں بات کر رہی ہوں۔ آپ کی بک میں مختلف ڈیفینیشنز دی گئی ہیں۔ جو اکبرن اور نیمکوف کی ڈیفینیشن ہے اس کے مطابق کیا ہے کہ جب معاشرے کے مختلف اداروں میں پائی جانے والی ہم آہنگی اور توازن بگڑ جائے تو سارا نظام منتشر ہو جاتا ہے۔ اس انتشار کو معاشرتی تخریب کہا جاتا ہے۔ معاشرتی تخریب معاشرتی تبدیلی کی بنا پر ہوتی ہے۔ اگر یہ معاشرتی تخریب شدت اختیار کر جائے تو معاشرتی خلا پیدا ہو جاتا ہے۔ معاشرتی خلا معاشرے میں پائی جانے والی اس کیفیت کو کہتے ہیں جس میں ثقافت کے مادی اور غیر مادی پہلو جو ساتھ ساتھ تبدیل ہوتے رہتے ہیں۔ ان میں سے کئی پہلو جو ہیں ان میں زیادہ تبدیلی واقع ہو جاتی ہے اور دوسرے پہلو پیچھے رہ جائیں۔ جب معاشرتی خلا شدت اختیار کر جائے تو ایسی حالت کو معاشرتی مسئلہ کہتے ہیں۔ مختلف ڈیفینیشنز ہیں، باقی بھی ڈیفینیشن جو ہیں میں آپ کے ساتھ ابھی ڈسکس کر لوں گی۔ تو اس طرح ایک معاشرتی مسئلہ پیدا ہو جاتا ہے، چینج جب آتی ہے۔ دوبارہ سے میں آپ کو بتا دوں کہ اکبرن اور نیمکوف نے جو ڈیفینیشن کی ہے ان کے مطابق کیا ہے کہ جب معاشرے کے مختلف اداروں میں پائے جانے والی ہم آہنگی اور توازن بگڑ جائے تو سارا نظام منتشر ہو جاتا ہے۔ یعنی کوئی بھی سیٹنگ ہو آپ کی، اس میں اگر تبدیلی آ جائے، وہ نظام بگڑ جائے تو ظاہر ہے وہ نظام ہی منتشر ہو جائے گا۔ اس انتشار کو معاشرتی تخریب کہا جاتا ہے۔ معاشرتی تخریب معاشرتی تبدیلی کی بنا پر ہوتی ہے۔ چینج جب آتا ہے، یہ کیا ہوتا ہے کہ جب کوئی تبدیلی، بہت بڑی تبدیلی آتی ہے، اس سے ایسا ہوتا ہے اگر یہ معاشرتی تخریب شدت اختیار کر جائے، یعنی اس کی شدت بہت زیادہ ہو جائے تو معاشرتی خلا پیدا ہو جاتا ہے۔ اور معاشرتی خلا معاشرے میں پائی جانے والی اس کیفیت کو کہتے ہیں جس میں جو ثقافت کے مادی اور غیر مادی پہلو ہوتے ہیں جو ساتھ ساتھ تبدیل ہوتے رہتے ہیں۔ ان میں کئی ایک پہلو میں زیادہ تبدیلی واقع ہو جائے اور دوسرے پہلو پیچھے رہ جائیں، اور جب معاشرتی خلا شدت اختیار کر جاتا ہے تو اس حالت کو جو ہے معاشرتی مسئلہ کہتے ہیں۔ اس کے علاوہ ماہرین عمرانیات نے بھی معاشرتی مسئلے کی جو تفصیل ہے یہ بیان کی ہے۔ یہ جو دو ڈیفینیشنز ہیں، یہ جو دو نام ہیں اس سلائیڈ میں آپ دیکھ رہے ہیں، یہ آپ کی بک میں موجود ہیں، اور یہ میں پڑھتی ہوں ان کی ڈیفینیشن کہ یہ کیا ہیں۔ اب والش اب میں یہ ڈیفینیشن آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتی ہوں کہ یہ کیا ہے۔ والش اینڈ فرلے کے مطابق معاشرتی مسئلہ ایک ایسی حالت ہے جو معاشرے کی اونچی اقدار کے خلاف ہے اور انہیں نقصان پہنچاتی ہے۔ نیز اگر معاشرے کے لوگ مشترکہ طور پر کوشش کریں تو یہ حالت دور بھی ہو سکتی ہے۔ یہ ایک ڈیفینیشن ہے، اور دوسری ڈیفینیشن بھی میں آپ سے ڈسکس کرنا چاہتی ہوں۔ مسئلہ وہ حالت ہے جسے کافی لوگ ان معاشرتی معاملات سے انحراف تصور کریں جنہیں وہ عزیز رکھتے ہیں۔ یہ فلر اینڈ میئر کی ڈیفینیشن ہے، اور اس کے علاوہ آپ کی بک میں ایک اور بھی ڈیفینیشن ہے پال بی ہارٹن کی ہے کہ معاشرتی مسئلے سے مراد معاشرے میں پائی جانے والی ایسی معاشرتی حالت ہے جس میں اکثریت ناپسندیدہ طریقے سے اثر انداز ہو رہی ہو اور جس کے متعلق محسوس کیا جائے کہ مشترکہ سماجی کوشش سے ہی کچھ کیا جا سکتا ہے۔ یہ ڈیفینیشنز ہیں، اور آپ ان ڈیفینیشنز کو اچھی طرح پڑھ لیں، اور اس سے جو پوائنٹس نکلتے ہیں وہ یہ ہیں کہ معاشرتی مسئلہ اس وقت ہوتا ہے معاشرے کی ناپسندیدہ حالت ہوتی ہے، کافی لوگوں کی تعداد اس سے متاثر ہوتی ہے، اور لوگوں میں یہ پریشانی پائی جاتی ہے کہ وہ اس مسئلے کو کیسے حل کریں گے، اور معاشرتی مسئلے پر قابو پانے کے احساس میں تاثیر بھی شامل ہو تاکہ مشترکہ کوششوں سے اسے دور کیا جا سکے۔
آج ڈیفائن کیا ہے میں نے کہ معاشرتی مسئلہ ہوتا کیا ہے۔ یوں تو تعلیم کو بہت سے مسائل ہیں جن کو ہم تعلیم کی مدد سے حل کر سکتے ہیں، لیکن جس طرح ناخواندگی ہے، معیار تعلیم پست ہے، طالب علموں کا امتحان میں ناکام ہونا اور طالب علموں میں جو بے چینی ہے، یہ تمام جو ہیں یہ معاشرتی مسائل ہیں اور تعلیم سے متعلق ہیں۔ اسٹوڈنٹس میں بہت زیادہ بے چینی پائی جاتی ہے۔ پاکستان میں تو بہت زیادہ سماجی مسائل موجود ہیں، تو کوشش یہ ہونی چاہیے کہ پازیٹیو اپروچ ہو، اچھے طریقے سے ہم اپنے تمام کام کریں، تو پھر ہم ان تمام مسائل پر قابو پا سکتے ہیں۔ یہ تھی جی آج کی ویڈیو، امید کرتی ہوں کہ آپ کو پسند آئے گی، اور انشاءاللہ کل ایک اور ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گی۔ اجازت چاہتی ہوں، اللہ حافظ۔